السلام علیکم دوستو، یہ میں آیا ہوں، ایک بھائی ہیں مچھلی فروش ہیں اور ان کے پاس رنگ برنگی مچھلیاں چھوٹی چھوٹی خوبصورت آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ مچھلیاں دیکھیں کتنی خوبصورت ہیں، اور بھی ہیں ان کے پاس۔ اچھا انہوں نے نا کی کیے گئے کہڑی بول آ جائے ایک مچھلی یہ جی ان کے نام ہیں، مختلف قسم کے جو ان کے نام ہیں، نام بھی بتا رہے جی۔ یہ گپی ہے جی، یہ گپی بتا رہے ہیں جی۔ اس کا نام میں اس کو تھوڑا زوم کرتا ہوں تاکہ آپ کو مزے، کیوں چھوٹی زیادہ ہے تو شاید آپ کو نظر نہ آئے۔ یہ سگلیٹ ہے، یہ سگلیٹ ہے جی، دیکھ سکتے ہیں آپ کتنی خوبصورت مچھلیاں ہیں جی۔ اور یہ بھی شپنگم ہے، یہ بھی شپنگم ہے جی۔ یہ مولی، مولی کافی مشکل نام ہے جی ان کے، یہ پتہ نہیں انہوں نے خود رکھے ہیں یا نہیں جی، اللہ اللہ پیچھے نہ آنا دے، یہ پیچھے سے آئے ہیں جی۔ اور یہ بھی، یہ بڑی والی کو کیا ہے، یہ بھی سگلیٹ ہی کھلاتی ہے، یہ بھی سگلیٹ ہے جی، وہ بھی سگلیٹ ہے، کوئی ہے کوئی کوئی۔ اچھا اور یہ بلون ہے، یہ والی بلون، یہ جی بلون ہے جی، یہ مچھلی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ والی، یہ کون سی ہے جی؟ اچھا اس کی تو آپ نے مووی دیکھی ہوگی، ایک مووی بھی تھی اس میں بھی اسی طرح کی مچھلی تھی۔ اچھا یہ کتنے کتنے کی ہیں جی، کیا ریٹ ہے؟ کتنے جوڑے ملتے ہیں؟ جوڑا کچھ 300 کا جوڑا، کچھ 400 کا، کچھ 600 کا۔ اور یہ جو اس میں باؤل میں، یہ کتنے کی ہے؟ 900 روپئے کا سیٹ ہے، 900۔ یہ ایک دو والا 600 کا، یہ 600 کا ہے۔ یہ ان کے کھانے ہیں مچھلیوں کے، یہ جی مچھلیوں کے جو مچھلی کو ڈالا جاتا ہے جی، یہ ان کا کھانا ہے۔ جو مچھلی کے شوقین ہیں وہ لوگ، وہ تو جانتے ہی ہوں گے سارے لوگ۔ تو یہ دیکھیں جی، بڑی خوبصورت قسم کی مچھلی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی کاریگری ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلائیں گے، کس کس چیز کو جھٹلائیں گے۔ بڑی پیاری پیاری خوبصورت مچھلی ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ یہ بھی نام کی ہے جی، تھا نام کی ہے؟ تھوڑا نام ویسے ہی پوچھ رہے ہیں۔ نام میرا بلال۔ اے بلال صاحب کا جی شکریہ جنہوں نے سانوں اپنی مچھلیاں دسیاں بھی، تو انہوں نے نام بھی دسے، انہوں کی اقسام بھی دسیاں، یہاں کی مہربانی جی، بہت شکریہ بلال صاحب کا، مہربانی، بہت مہربانی۔ دیکھو جی چائے بھی پوچھ رہے ہیں سانوں، اصل لیتا بھی کچھ نہیں، نقل یہ ہوں جی اچھے لوگوں کی نشانی۔ شکریہ جی، مہربانی سارے۔